السلام علیکم، کسی فرینڈ آئے ہیں جی ابو ہریرہ کے گھر، اور ابو ہریرہ نے جانور لیے ہوا ہے، وہ دکھاتے ہیں آپ کو. ماشاءاللہ یہ چیک کریں جی، یہ ابو ہریرہ ہیں ہمارے دوست. مبارک شالک ہے، بہت بہت مبارک ہو جی. اور یہ اس نے جانور لیا ہیں، ڈاکٹر طیب بھائی ہیں، بڑے بھائی ہیں ہریرہ کے، اور ماشاءاللہ یہ لیا ہے تقریباً 3,05,000 روپے کا جی. ماشاءاللہ 3,05,000 کا ہوا یہ، چیک کر سکتے ہیں جی. ماشاء اللہ ڈاکٹر سے مبارک، چیک کریے جی. ماشاء اللہ خوبصورت پرنٹ میں، چلستانی بریڈ میں ہے، اور بہت جائنٹ بچے ہیں ماشاء اللہ. چیک کریے جی، بہت خوبصورت بچے ہیں جی. 3,05,000 روپے کا، اور پشاور رنگ روڈ منڈی میں لیا ہے اور ہریرہ بھائی نے ماشاء اللہ. اور بچہ بھاری ہے ماشاء اللہ، بہت اچھا بچہ ہے ماشاء اللہ. تو ابھی باہر نکالتے ہیں، باہر اس کی ویڈیو کرتے ہیں جی. آتے تو ابھی آپ دوستوں کو باہر اس کی ذرا ویڈیو دکھاتے ہیں جی. ماشاء اللہ چیک کریے جی، ماشاء اللہ اچت کر داسی ہو رہے نا، ماشاء اللہ چیک کریے جی. اچھا چیک کریے، خوبصورت پرنٹ میں. السلام علیکم، ڈیر خستہ جی. اللہ پاک دے قبول کی، اللہ پاک ہریرہ بھائی کی قربانی قبول فرمائے ماشاء اللہ. ورک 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 کبا لا بدماشی بوتے تما تپا روٹ ہے ماشاء اللہ. بوز ارے سی بوز الگ بوز ہے، چیک کرے جی بچے کی واک سے، بچے کی جو باڈی ہے، جو اسٹرکچر ہے، وہ پھر پتہ چلتی ہے ماشاء اللہ. چیک کرے راتوں کا ہریرہ، راتوں کا ہریرہ بھائی زوراور ہے، دیکھیے جی جانور کو نہلا رہا ہے. تو شاور ٹائم، اٹس شاور ٹائم ہاں ہریرہ، ماشاء اللہ داور تخدی کہنا، کیونکہ گرمی کا موسم ہے اور جانوروں کو بہت زیادہ ہیٹ اپ ہوتا ہے، تو اس لیے اس کو نہلانا چاہیے. اور ابھی ہریرہ بھائی لگے ہوئے، اس کو ذرا نہلائیں تاکہ اس کی گرمی جو ہے وہ ختم ہو جائے ماشاء اللہ. اچھا یہ جو بوری ہے پلاسٹک کی، اس سے بیل کی بہت اچھی طرح صفائی ہوتی ہے. اس کو ذرا کاٹتے ہیں، یہ بہت بڑی ہے. اور باقی شیمپو سے اور صابن کے ساتھ اس کو نہلانا چاہیے، تو اس سے بہت اچھی صفائی ہوتی ہے جانور. ڈال ایک کینچی میں نے کٹ کر، کینچی روبا صفائی کرسی روپ
موږ سره ځینې نشته دا چې تا به کتلې غاسه یوانه دو درې چکنی جی ماشاء اللہ ابھی اس کی جو گرمائش ہے وہ ختم ہو جائے گی اور خامخواہ آپ نے ویک میں قربانی کیے جو جانور ہیں کم از کم ہفتے میں ایک دفعہ اس کو نہلانا ضروری ہے کیونکہ بہت زیادہ گرم ہوتے ہیں جانور تو اس لیے اس کو نہلانا ضروری ہے اور بوری کے ساتھ اس کی صفائی بہت اچھی طریقے سے ہوتی ہے اکثر مضبوط مضبوط ہے آسان کار جیسے تو جنت گٹن لسی آسان بھی نہ نہ اس نہ ہوئی تو یہ چیک کریں جی عدنان بھائی حسن بھائی اور ڈاکٹر طیب یہاں پر بیٹھی ہوئی ہیں اور ہمارے جو ابو ہریرہ ہیں وہ لگی ہوئے ہیں بچڑے کو نہلانے میں مصروف ہیں ماشاءاللہ بہت مشکل کام ہے آسان کام تو نہیں ہے کیونکہ اس کی جو سکن ہے وہ بہت زیادہ باری ہوتی ہے تو اس لیے اس کو نہلانا آسان کام نہیں ہے تو دیکھتے ہیں بس انشاءاللہ کمپلیٹ بھی ہو گئے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اس بدا دی رنگ رکھ کر رکھی ہاں دا برا دگا در تخکاری دا کونڈا شانتی دیکھی اچھا تو تڑا ماشاءاللہ دل تو تڑا کنا دل تو تڑا بستا دا لگا نان دی بھی نظر نان دی بھی چک کری دی ماشاءاللہ اچھت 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 نر اخلاسی چیک کرے جی ماشاء اللہ ابھی اس کی جو اسکن کا جو کلر ہے نا وہ ابھی نکل آئے گا ماشاء اللہ لگے لگے سائڈ لگا دی لارے میں اوڑا خو ببلو نم جی پیخے چیک کرے جی ابھی بچڑے کو اونچا باندھ لے اس لیے کہ یہ بیٹھ نہ جائے کہیں اس لیے اونچا اس کو باندھ آئے جی ماشاء اللہ